बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मसाइल क़ाज़ी पर आप लोगों का खैर मक़दम है। बहुत दिनों के बाद मैं आप हज़रात के सामने हाज़िर हुआ हूँ। कुछ परेशानियों की वजह से इंशाअल्लाह फिर मैं आप हज़रात के सामने अभी फिर सिलसिला शुरू कर रहा हूँ और इंशाअल्लाह ये चलता रहेगा। इस चैनल पर मसले मसाइल के सिलसिले में चल रहा था और उसके बाद मैंने एक दूसरा चैनल भी खोला था, पब्लिक बोल इंडिया, जिस पर न्यूज़ वगैरह हम डालते थे। अभी वो एक हफ़्ते के लिए बंद हो चुका है कुछ परेशानी की वजह से। तो इसी पर मैं आप हज़रात को कुछ बताना चाहता हूँ और कुछ जवाबात देना चाहता हूँ। आप जानते हैं एक शायर है आफ्ताब रहबर कलकत्तवी, वो पहले देवबंदी को फॉलो करते थे, अभी वो बरेलवी को फॉलो करते हैं। और वो जब वो कन्वर्ट होते हैं देवबंदी से बरेलवी, तो वो ये कह कर जाते हैं कि मुझे सबसे अच्छा और सबसे बेहतर बरेलवी ही लगा है और जन्नत को जो लेके जाने वाले हैं वही लोग हैं। ये कहकर और फिर जो सवाल करने वाले हैं, मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा इंशाअल्लाह, वो ये कहना चाह रहा है कि भाई आप किस वजह से देवबंदी को छोड़कर बरेलवी फ़िरक़े को आपने इख्तियार किया। तो आफ्ताब रहबर ने जो जवाब दिया वो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। उससे पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि उन्होंने ये कहा, मैंने बरेलवी के सिलसिले में वो किताबें भी पढ़ी, उनके बुज़ुर्गों से उठ बैठ भी हुई हमारी, और ख़ास तौर पर हमने हदायक़ बख्शिश को भी पढ़ी। तब जाकर ये समझ आ रहा है कि भाई बरेलवी ही ठीक है, देवबंदी ठीक नहीं है। वो वीडियो मैं आपको सुना रहा हूँ, 2 मिनट 50 सेकंड की वीडियो है, वो आप पहले सुने, उसके बाद फिर इंशाअल्लाह मैं आपको जवाब दूँगा। हज़रत क़ारी आफ्ताब रहबर साहब कलकत्तवी भी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ये सुना है कि आप मसलक आला हज़रत में शामिल हुए और आपने ग़ियास मिल्लत के हाथों अपने तौबा किया। मैं जानना चाहता हूँ कि आपका मुकम्मल नाम क्या है, आपका दौलतखाना कहाँ है और आपने तालीम कहाँ से हासिल किया है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत मुख्तसर गुफ्तगू ये है कि देवबंद के मदरसे से हमारी तालीम हुई और मैंने हिफ्ज़ किया है, तजवीद पढ़ी है हमने, और 8 साल गालिबन हमने देवबंद जमात के जलसों को पढ़ा, ऑल इंडिया मुशायरा पढ़ा, हिंदुस्तान के गालिबन तमाम खित्तों में हमने मुशायरा पढ़ डाला, जलसा पढ़ डाला। 8 साल तक मैं उस स्टेज पे रहा। लेकिन जब मैं अहले सुन्नत वल जमात के उलमा इकराम के पास मेरा बैठना उठना धीरे धीरे होने लगा और मसलक के बारे में गुफ्तगू होने लगी, मसलक आला हज़रत के बारे में गुफ्तगू होने लगी, फिर मसलक आला हज़रत को मैं धीरे धीरे पढ़ना शुरू किया। और जब मैंने पढ़ना शुरू किया, हदायक़ बख्शिश भी पढ़ा और कुछ चंद किताबें मैंने पढ़ी, तो धीरे धीरे ये बात मुझे समझ में आ गई कि चलिए अल्लाह ताला ने मुझे शोहरत चाहे जितनी भी दे दिए हैं, शोहरत मिल गई, पैसे भी हमने कमाए, इसमें कोई दो राय नहीं है, मोहब्बतें भी मुझे बहुत मिली वहाँ से, कहीं से कोई दिक्कत, किसी से कोई परेशानी नहीं है। लेकिन जब मसलक और अक़ाइद के कहीं हमने किताबों को मुताला किया और उलमाए अहले सुन्नत वल जमात के दरमियान बैठना उठना मैं शुरू किया, तो मुकम्मल तौर से ये बात मुझे समझ में आ गई कि जन्नत में ले जाने का अगर कोई मसलक है जो जन्नत का सीधा रास्ता दिखाता है तो वो मसलक आला हज़रत है। मसलक आला हज़रत को मैं तहे दिल से मैं जन्नती मसलक मानता हूँ और उसको जन्नती मसलक मानने के बाद मेरे दिल में ये बात पैदा हुई कि क्यों ना, अगर मैं उस स्टेज पे हूँ तो मैं छुपा हुआ नहीं हूँ, छपा हुआ हूँ, तो जाहिर सी बात है अगर मैं इस मसलक पे आता हूँ तो मैं मुकम्मल तौर से ऐलानिया तौर से खुल के आ जाऊँ, ताकि तमाम अहले सुन्नत को भी ये ख़बर लग जाए कि मैं तमाम दिगर अक़ाइद बातिला से हट करके मैं जो सही अक़ाइद मसलक आला हज़रत में इसके आ गया हूँ। तो एक जलसा यहाँ हुआ और इसमें रहबर राह शरीयत मरकज़ अक़ीदत हज़रत अल्लामा अलहाज शाह ग़ियास मिल्लत कालपी शरीफ तशरीफ़ लाए थे, उन्हीं के दस्ते मुबारक से हमने बैठ ली और अपने आप को उन्हीं के दामन से मैंने वाबस्ता कर दिया। घर कहाँ हुआ? मेरा घर यहाँ गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट में तारानाको बस्ती। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आपने सुना और देखा कि किस तरह वो बात कर रहे हैं। मैं जवाब दे रहा हूँ। ये मेरे पास है उलमाए अहले सुन्नत से रूह आला हज़रत की फ़रियाद, ये किताब है, आप देख सकते हैं। ये जो है उलमाए अहले सुन्नत से रूह आला हज़रत की फ़रियाद, एक पतली सी रिसाला है जो ये हदायक़ बख्शिश से ली गई है।
یہ سارا کا سارا جو ہے ہدایق بخشش سے ہی لی گئی ہے یہ، اور جو جنہوں نے لیا ہے وہ سید ظہیر الدین خان قادری برکاتی نوری، محلہ پورہ، ہیرامن متصل، نئی سڑک، کانپور کی جو ہے یہ کتاب شائع ہوئی ہے، یہ میرے پاس موجود ہے، جو ہدایق بخشش ہی کی جو ہے کچھ صفحات ہے اس میں، یہ ہدایق بخشش، اس میں بھی تحریر موجود ہے۔ جناب یہ فرما رہے ہیں آفتاب رہبر کہ ہدایق بخشش کو جب میں نے مطالعہ کیا تو مجھے سمجھ آیا کہ مذہب بریلوی ہی ٹھیک ہے اور جو دوسری جماعتیں ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے، یعنی جنت میں لے کے جانے والی جو جماعت ہے وہ بریلوی ہی ہے۔ وہ یہ کہنا چاہتے ہیں، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ بھائی کس بنا پر آپ کو بریلوی جماعت آپ کو جنت پر لے کے جائے گی، کس بنا پر، کوئی تو وجہ ہونا چاہیے، شاید کہ آپ نے کتاب پڑھی ہی نہیں ہوگی۔ یہاں علیحدہ کر کے صفحہ نمبر 27 کے اندر یہاں اشعار موجود ہیں جہاں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی شان میں گستاخی ہو رہی ہے۔ کیا گستاخی ہو رہی ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ اشعار خود اعلیٰ حضرت نے تحریر کی ہے۔ یہ کیا ہے؟ تنگ و چست ان کا لباس اور وہ جوبن کا ابھار، مسکی جاتی ہیں قبا سر سے کمر تک لے کر۔ یہ آگے بہت ساری ہیں جو میں آپ کو سنا نہیں پاؤں گا۔ وجہ یہ ہے کہ اتنے گندی اشعار جو ہے آج تک شاید کہ کسی نے نہیں تحریر کیا ہے، جس طرح گندے انداز میں حضرت اعلیٰ حضرت نے یہ تحریر کیا ہے۔ اور پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہدایق بخشش کو میں نے مطالعہ کیا اور یہی جماعت ہے جو جنت میں لے کے جانے والی ہے۔ آگے پھر ایک اور شعر صفحہ نمبر 10 کی ہے، یہ صفحہ نمبر 10 آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہی ہدایق بخشش کی ہے۔ ہدایق بخشش موٹی سی کتاب ہے، اسی سے صفحہ نکال کر جو ہے بریلوی علماء نے ہی جو ہے اس کی تحریر کی ہے اور اس کی شائع کی ہے۔ یہاں صفحہ نمبر 10 کے اندر موجود ہے، نکیرین آ کے مرقد میں جو پوچھیں گے تو کس کا ہے، یعنی قبر میں جب مردے کو دفن کر دیا جاتا ہے اور منکر نکیر جب سوال کرتے ہیں تو اس کے سلسلے میں کہا جا رہا ہے کہ نکیرین آ کے مرقد میں جو پوچھیں گے تو کس کا ہے، ادب سے سر جھکا لوں گا نام احمد رضا کا۔ اب یہ بتائیے، وہاں پہ 3 چیزیں پوچھی جائیں گی جو حدیث کے اندر موجود ہے، من رب کا، تیرا رب کون ہے، من دینو کا، تیرا دین کیا ہے، من نبیو کا، تیرا نبی کون ہے۔ ان 3 کے سلسلے میں حدیث کے اندر ذکر ہے، لیکن ادھر یہ فرما رہے ہیں ہدایق بخشش میں کہ بھائی یہاں پر احمد رضا کے سلسلے میں لوگ کہیں گے کہ نام ادب سے سر جھکا لوں گا نام احمد رضا۔ آگے وضاحت اس شعر کے سلسلے میں وضاحت کیا کر رہے ہیں میں آپ کو حوالے کے ساتھ دکھا رہا ہوں، میں ایسے بکواس نہیں کرتا۔ آگے آپ کو دکھا رہا ہوں، نکیرین یہ سوال ہرگز نہیں پوچھیں گے الا تیرا رب کون ہے، نیز تیرا دین کیا ہے اور اس شخصیت کے بارے میں تو کیا رائے رکھتا ہے۔ آگے فرما رہے، وضاحت کر رہے، اللہ، اسلام اور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم بالترتیب جواب ہیں۔ ان تینوں میں سے کسی جگہ بھی اعلیٰ حضرت رضی اللہ عنہ کا نام بشعور لوگوں کو غلط محسوس ہوتا ہے۔ یعنی یہ بتانا چاہتے ہیں کہ بھائی یہ جو تینوں جگہوں پر جو کہا گیا حدیث میں، اس میں اگر اعلیٰ حضرت اگر کہہ دیتے ہیں تو جو لوگ یعنی ہمارے ہی لوگوں کو یہ طعنہ دیے جا رہے ہیں کہ یہ لوگ اس چیز کو غلط سمجھ رہے ہیں۔ تو پھر اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہدایق بخشش کو پڑھ کر اور دیگر کتب کو ہم نے بریلوی علماء کی کتابوں کو پڑھ کر، جیسے کہ ہمارے پاس جاء الحق بھی موجود ہے، یہاں جاء الحق بھی موجود ہے، اگر آپ اس کتاب کو پڑھیں گے تو پھر آپ کو سمجھ آئے گا کہ اس کتاب کے اندر کیا چیز ہے، بہت ساری چیزیں ہیں۔ اور پھر آگے ہمارے پاس جو ہے ملفوظات اعلیٰ حضرت بھی موجود ہے۔ ملفوظات اعلیٰ حضرت یہاں یہ میرے پاس ملفوظات اعلیٰ حضرت بھی موجود ہیں۔ اگر آپ اس کتاب کو بھی پڑھیں گے تو پھر آپ کو سمجھ آئے گا کہ بریلوی مذہب کے لوگ کس طرح کے ہیں اور کس چیز پر عمل کر رہے ہیں، کیا واقعتاً وہ شریعت پر عمل کرنے والے ہیں یا کچھ اور چیز کرنا چاہتا ہے۔ یہ ساری کتابوں کو پڑھنا بہت ضروری ہے۔ اس لیے وہ جو شخص آفتاب رہبر ہے وہ جو یہ کہہ رہا ہے
کہ بھائی ہم نے صحیح چیز کو چنا ہے اور اٹھنا بیٹھنا ہوا ہے بریلوی علماء دین کے ساتھ، اور جو ہے ان کی کتابوں کو میں نے پڑھا، خاص کر حدائق بخشش کو میں نے پڑھا اور دوسری کتابوں کو میں نے مطالعہ کیا، تو پھر سمجھ آیا کہ یہی ایک تنہا جو ہے جماعت ہے جو جنت کو لے کے جانے والی ہے۔ بھائی یہ ساری جو ہے بیکار اور بکواس کی باتیں ہیں۔ اگر آپ کو جانا ہی تھا تو اس انداز میں آپ نہیں جاتے۔ اگر آپ کو جانا تھا، کیونکہ آپ کو پیسے سے مطلب تھا، آپ کو دیوبندیوں کے اسٹیج پر آپ کو جو ہے 10,000 سے 20,000 ملتا تھا، لیکن جب آپ ان لوگوں کے یہاں جائیں گے تو آپ کو لاکھ سے 2 لاکھ روپیہ ملے گا، اور یہ سارے لوگوں کو معلوم ہے۔ شاعروں کو جو دیا جاتا ہے، پیسہ دیا جاتا ہے 1,00,000 2 لاکھ روپیہ ان کے یہاں دیا جاتا ہے، بریلوی کے یہاں، لیکن آپ دیوبندی کے یہاں پڑھے، دیوبندی علماء تو ایسے شاعروں کو تو بلاتے بھی نہیں ہیں، جو ایک دم نہایتی نکما ہو اس طرح کے لوگ تو بلاتے بھی نہیں ہیں۔ اگر وہ آ بھی جاتے ہیں تو 10 سے 5,000 روپیہ دیتے ہیں، اس کے کرایہ وغیرہ دے دیتے ہیں، اور اس طرح کا جو ہے معاملہ نہیں کرتے ہیں۔ لیکن آپ کو ادھر سے ادھر اس لیے جانا تھا کیونکہ آپ کا جو ہے پیسہ ہو نہیں رہا تھا، اس لیے آپ چلے ہیں۔ تو یہ بیماری آپ ہی کے ساتھ خاص ہے، کسی اور کے ساتھ خاص نہیں ہے۔ انشاءاللہ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم تماموں کو اہل سنت والجماعت دیوبندیت پر ہی جو ہے مر مٹنے کی توفیق دے۔